یہ میڈیسن ایسے زکام کو بالکل ٹھیک کر دیتی ہے جو صرف صبح کے وقت ہوتا ہے۔ روزانہ صبح ناک اور آنکھوں سے پانی بہنے لگتا ہے، چھینکیں بے تحاشا آنے لگتی ہیں۔ ایسے تمام لوگ جنہیں یہ مسئلہ ہے وہ اس میڈیسن کو لگاتار 1 ماہ تک استعمال کریں، ان کی تکلیف کا مکمل خاتمہ ہو جائے گا۔ عام طور پر دیکھا گیا ہے کہ کچھ لوگوں کو صبح اٹھتے ہی چھینکیں آنا شروع ہو جاتی ہیں اور ایک وقت میں 20 تک چھینکیں آتی ہیں۔ اس کے ساتھ ناک بہنے لگتا ہے، آنکھوں میں خارش اور سانس لینے میں دشواری محسوس ہونے لگتی ہے۔ یہ الرجی کی ایک قسم ہے۔ اس کی کئی وجوہات ہیں۔ جن طریقوں پر عمل کر کے آپ اس تکلیف سے بچ سکتے ہیں ان کا آپ کو اس ویڈیو میں پتہ چلے گا۔ اس کے علاوہ ایک بہترین ہوم ریمیڈی اور ایک بہت اچھی ہومیوپیتھک میڈیسن جو آپ کی تکلیف کو ختم کر دے گی وہ بھی بتائی ہے۔ تو ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر کریں اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ مارننگ سنیزنگ یا صبح اٹھتے ہی چھینکیں آنے کی سب سے بڑی وجہ فیملی ہسٹری ہے۔ اگر والدین میں سے کسی ایک کو ڈسٹ الرجی رہی ہے تو بچوں میں اس کے ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ دوسری وجہ پولن الرجی ہے۔ بہار اور خزاں کے مہینوں میں پودے بہت باریک باریک ذرات پیدا کرتے ہیں جنہیں پولن کہتے ہیں۔ جب یہ ذرات ہوا کے ساتھ اڑ کر کسی شخص کی ناک، منہ اور آنکھوں کو چھوتے ہیں تو اس شخص کا امیون سسٹم انہیں نقصان دہ سمجھ کر ری ایکشن کرتا ہے، جس کے نتیجے میں آنکھوں اور ناک سے پانی بہنے لگتا ہے، چھینکیں آنے لگتی ہیں، گلا خراب ہو جاتا ہے۔ اسے ہے فیور بھی کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ مٹی اور گرد و غبار اڑنے سے بھی الرجی ہونا عام ہے۔ گھریلو پالتو جانوروں کے بال یا جلد کے ذرات بھی الرجی کا باعث بنتے ہیں۔ گھر میں بچھے قالین اور بستروں کی چادروں میں چھپے مٹی کے ذرات بھی الرجی پیدا کرتے ہیں۔ اگر آپ کو صبح اٹھتے ہی شدید چھینکیں آنے لگتی ہیں تو سب سے پہلے اپنے گھر سے قالین اور رگز ہٹا دیں تاکہ ان میں موجود مٹی کے ذرات سے آپ کو نقصان نہ پہنچے۔ اگر پالتو جانور گھر میں رہتے ہیں تو انہیں اپنے بستر پر نہ چڑھنے دیں اور انہیں کم از کم ہفتے میں ایک بار ضرور نہلائیں۔ اپنے بستر کی چادروں کو ہر ہفتے کے بعد بدلیں۔ سوتے وقت کھڑکیاں بند کر دیں تاکہ ہوا کے ساتھ مٹی اور پولن کے ذرات اندر نہ آئیں۔ اپنے گھر کی روزانہ صفائی کا خاص خیال رکھیں تاکہ مٹی اور گرد و غبار گھر میں جمع نہ ہو۔ یہ کچھ احتیاطیں تھیں۔ اب میں آپ کو 2 بہت اچھی ریمیڈیز بتاؤں گی جو آپ کے اس مسئلے کو حل کرنے میں بہت مدد دیں گی۔ روزانہ صبح اٹھتے ہی 1 کپ نیم گرم پانی ضرور پئیں۔ اس سے فوری طور پر ناک کی خراش اور چھینکیں آنے سے ریلیف ملتا ہے۔ گلے کی خراش میں افاقہ ہوتا ہے۔ گلے اور ناک کی اندرونی جھلیوں کی سوزش صبح صبح نیم گرم پانی پینے سے کم ہوتی ہے جس سے چھینکوں اور زکام میں کمی آتی ہے۔ دوسری ریمیڈی سرسوں کا تیل ہے۔ روزانہ صبح اٹھتے ہی اور رات کو سوتے وقت سرسوں کے تیل کو ہلکا سا نیم گرم کر کے اس کا ایک قطرہ ناک میں دونوں طرف ٹپکائیں۔ سرسوں کا تیل سوزش اور انفیکشن کو ختم کرتا ہے جس سے ناک کی بندش اور سائنس کے مسئلے میں بہت زیادہ ریلیف ملتا ہے، سانس لینے میں آسانی ہوتی ہے اور ناک کی بندش کا خاتمہ ہوتا ہے۔ ان دونوں ریمیڈیز کو اپنے استعمال میں رکھنے کے ساتھ ساتھ ایک بہترین ہومیوپیتھک میڈیسن کو بھی کچھ عرصہ استعمال کرنے سے آپ کے صبح اٹھتے ہی چھینکیں آنے کا مسئلہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ اس میڈیسن کا نام امونیم فاس 30 ہے۔ یہ میڈیسن ایسے زکام کو بالکل ٹھیک کر دیتی ہے جو صرف صبح کے وقت ہوتا ہے۔ روزانہ صبح ناک اور آنکھوں سے پانی بہنے لگتا ہے اور چھینکیں بے تحاشا آنے لگتی ہیں۔ ایسے تمام لوگ جنہیں یہ مسئلہ ہے وہ امونیم فاس 30 کے 5 ڈراپس دن میں 3 بار تھوڑے پانی میں ڈال کر پئیں۔ اس میڈیسن کو 1 ماہ تک لگاتار استعمال کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ صبح اٹھتے ہی نیم گرم پانی پئیں اور سرسوں کے تیل کے ڈراپس ناک میں ڈالیں۔ آپ کی تکلیف کا مکمل طور پر خاتمہ ہو جائے گا۔ تو فرینڈز، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو اور اس میں بتائی گئی معلومات آپ کے کسی کام آ سکیں تو میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔